أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. سورہ مائدہ کی آیات 99 سے 100 تک پڑھی گئیں. اللہ نے کر دیا کعبے کو جو کہ گھر ہے بزرگی والا قیام کا باعث لوگوں کے لیے اور بزرگی والے مہینوں کو اور قربانی کو جو کہ نیاز کعبہ کی ہو اور جن کے گلے میں پٹا ڈال کر لے جائیں کعبے کو. یہ اس لیے کہ تم جان لو بے شک اللہ کو معلوم ہے جو کچھ کے ہے آسمان اور زمین میں اور اللہ ہر چیز سے خوب واقف ہے. جان لو کہ بے شک اللہ کا عذاب سخت ہے اور بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے. رسول کے ذمے نہیں مگر پہنچا دینا اور اللہ کو معلوم ہے جو تم ظاہر میں کرتے ہو اور جو چھپا کر کرتے ہو. تو کہہ دے کہ برابر نہیں ناپاک اور پاک اگرچہ تجھ کو بھلی لگے ناپاک کی کثرت. سو ڈرتے رہو اللہ سے اے عقل مندو تاکہ تمہاری نجات ہو.